नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हम सदीक़ दीनदार के हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे। आज उसकी दूसरी नशिस्त है जिसमें हम सदीक़ का शख्सी खाका बयान करने के बाद आज हम दूसरी नशिस्त में उसका जमाती खाका आप हज़रात के सामने रखेंगे ताकि हमें इनकी मेहनत का मैदान और बिलखसूस जिन इलाक़ों में ये ख़ास तौर पे इनकी सरगर्मियाँ जारी हैं वहाँ के मुसलमान इनसे चौकन्ना हो सकें और अपने अकायद का तहफ़्फ़ुज़ कर सकें। इनकी सबसे ज़्यादा मेहनत का मैदान कोरंगी कराची है, जिसमें सईद बिन वहीद बी अलैग जो कि जमीयतुल मुजाहिदीन फ़ी सबीलिल्लाह दीनदार अंजुमन का जो बानी है और वो इस नाम पे सदीक़ दीनदार चंद बसीशर के जो नज़रियात हैं, अकायद हैं, उनको लोगों में मुसलसल वो ट्रांसफ़र कर रहा है, लोगों के जहनों में ये जहर डाल रहा है। नाम बहुत अच्छा रखा है मुजाहिदीन फ़ी सबीलिल्लाह के नाम पे, लेकिन असल इनका जो मकसद है वो उम्मत मुसलमा को मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तोड़कर जो सदीक़ दीनदार के नाम पर उसने एक दानेदार मज़हब बनाया है, उसके पीछे लोगों को चलाना है। और दूसरा इनका तबका जो कि पाकिस्तान में दूसरी जगह पर मर्दान में है, वो मरकज़ी अंजुमन दीनदार के नाम पे वहाँ पे काम कर रहा है। और तीसरा इनका जो तबका है, तीसरा इनका जो ग्रोह या तीसरी जमात इनकी, वो हिंदुस्तान में हिज़्बुल्लाह अंजुमन दीनदार के नाम पे काम कर रही है। और इसमें जो बुनियादी चीज़ समझने की है वो ये कि इन लोगों के जो अकायद व नज़रियात हैं, चूँकि कादियानियों से मुस्तार लिए हुए हैं, इनका मज़हब तमाम मज़ाहिब की इबादात को और उनके मामलात और अकायद को जमा करके बनाया गया वो मलगूबा है, जिसे हम नज़रिया वहदत अदियान की एक कड़ी कह सकते हैं। इस पर भी गुफ्तगू होगी कि नज़रिया वहदत अदियान क्या है और ये लोग किस तरह मुख्तलिफ़ दीनों और मुख्तलिफ़ धर्मों के लोगों को आपस में जमा करके और एक ऐसी मुनाजराना फ़ज़ा बनाते हैं जिससे नस्ल इंसानी में बजाय अमन के मज़ीद इश्तिआल जन्म ले। लेकिन सरदस्त हम इनके उन नज़रियात की बात करते हैं, इनके जमाती तारफ़ की बात कर रहे हैं कि इनकी जमात तीन हिस्सों में तीन तरीक़ाकार से लोगों के जहनों में अपना जहर डाल रही है। चूँकि आप जानते हैं कि इंसान का एक मिजाज है, या तो ये बहुत ज़्यादा गर्म तबीयत होता है या नरम तबीयत होता है। जब इसकी तबीयत में इश्तिआल हो तो ये जिहाद और जिहाद की बातें और इस तरह की जो है वो सख्त बातों इनको मिजाजन ये पसंद करता है। और दूसरे बाज़ इंसान वो होते हैं जिनकी तबीयत में नरमी होती है, तो वो हमेशा ज़िक्र, मुराक़बे, तसव्वुफ़ इन चीज़ों की तरफ ज़्यादा माइल होते हैं। इनका सदीक़ दीनदार का एक ये इजाफ़ी वर्जन है कादियानी से, चूँकि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी का बेशक ये मुरीद था और बशीरुद्दीन महमूद के हाथ पर बैत करने के बाद इसने एक नई नबूवत का ख़ुद दावा किया था। ये एक मुस्तकिल मौजू है, लेकिन इसके बावजूद कादियानियत ने हमेशा जिहाद का इनकार किया। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी जिहाद का बहुत बड़ा दुश्मन रहा, लेकिन इसके जो सदीक़ दीनदार के पैरोकार हैं, इन्होंने जब लोगों के जहनों को देखा कि ये जिहाद और इस तरह की बातों को पसंद करते हैं, तो इस शख्स ने बाकायदा इस बात को अपने हथियार बनाया और इसके पैरोकारों ने हिज़्बुल जिहाद या जमीयतुल मुजाहिदीन और ग़ज़वा हिंद के जो एक यानी लफ्ज़ी खाके थे या कौम को दिए गए वो रंगीन गुब्बारे थे, उस उन्वान पर उन्होंने कौम को धोखा दिया कि हम मुजाहिदीन हैं, हम ग़ज़वा हिंद करेंगे, हम ये करेंगे, वो करेंगे। तो बहरकैफ़ एक तर्ज़ पे उन्होंने ये इख्तियार किया कि जिहादी और सख्त नज़रियात रखने वालों को हिज़्बुल मुजाहिदीन फ़ी सबीलिल्लाह के नाम पे जो है वो धोखा दिया। और दूसरा वो तबका जो नरम तबीयतों का मालिक था, जो तसव्वुफ़, सूफिया, मुराक़बे और इन चीज़ों का था, उनको पीरी मुरीदी की आड़ में इन्होंने दीन हक़ से दूर करने की कोशिश की। तो ये दोनों अतराफ़ से दीन इस्लाम पे हमलावर तबका है, जिसे अंजुमन दीनदार कहा जाता है। और ये कराची और मर्दान में और पेशावर में और पंजाब में मरकज़ी अंजुमन दीनदार के नाम पे काम करते हैं। हिंदुस्तान में हिज़्बुल्लाह अंजुमन दीनदार, कराची में जमीयतुल मुजाहिदीन फ़ी सबीलिल्लाह अंजुमन दीनदार और KPK और पंजाब वगैरह में मरकज़ी अंजुमन दीनदार के नाम पे जो काम कर रहे हैं। ये पूरे का पूरा जो दानेदार मज़हब है, जिसमें तरह तरह के मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के अकायद व नज़रियात उन्होंने जमा किए हैं, इसकी हकीकत उम्मत मुसलमा बतलाए और उम्मत मुसलमा ने बतलाई है। इस पर अल्लाह जज़ाए खैर दे हमारे अकाबरीन को, जिन्होंने बर वक्त इस फितने पे जो है वो इसकी गिरफ्त की। बिलखसूस हज़रत मुफ्ती रशीद अहमद लुधियानवी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने जो इस पे लिखा और उसको एहतसाब में भी शाया किया गया। लेकिन
اس وقت جو آپ حضرات کے سامنے عرض کرنا مقصد ہے کہ اس کے خود اپنے بیٹوں نے، صدیق دیندار کے بیٹوں نے اپنے باپ کے عقائد کو کفریہ مانتے ہوئے رجوع کیا، اور باقاعدہ 29 مئی 2001 کو انہوں نے اسٹینٹ کمشنر مردان کے پاس حاضر ہو کر مسلمانوں کو یقین دہانی کروائی اور اپنے عقائد پر مطمئن کرنے کی کوشش کی کہ ہمارے وہ عقائد نہیں ہیں جو ہمارے باپ کے تھے، اور اس پر ان کا ایک معاہدہ ہوا۔ یہ وہ معاہدہ ہے جو اسٹینٹ کمشنر مردان کے سامنے ہوا، اور اس معاہدے کے اندر جو انہوں نے تحریر کی اور عقائد لکھے اور صدیق چند کے عقائد و نظریات سے جس طرح اعلان برات کیا، تو گویا کہ انہوں نے بھی مانا، اس کی نسل نے بھی، صدیق چند کے بیٹوں نے بھی، کہ ہمارا باپ جو تھا وہ کافر اور بے دین تھا۔ ابھی ہم آپ کو یہ اس معاہدے کے مندرجات سناتے ہیں تاکہ آپ کے علم میں آئے۔ یہ انہوں نے خود لکھا ہے، یہ صاحبزادہ سید ضیاء الحسن، یہ سید بھی خود ہی بنے ہیں، چونکہ اس کے باپ نے جب نبی ہونے کا دعویٰ کر دیا تو اس کی اولاد کو آٹومیٹک انہوں نے سید بنا دیا، اور بر صغیر پاک و ہند میں سب سے آسان سید بننا ہوتا ہے۔ ہم صاحبزادہ سید ضیاء الحسن، سید محمود الحسن عرف باچا، بما اہل خانہ معتقدین اقرار کرتے ہیں کہ ہمارے عقائد وہی ہیں جو کہ عامت المسلمین کے ہیں، وہ یہ کہ ہم اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک مانتے ہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو مکہ مکرمہ میں حضرت عبداللہ صاحب کے گھر میں پیدا ہوئے اور مکہ مکرمہ میں ہی رب ذوالجلال والاکرام نے تا قیامت خاتم النبیین کے منصب پر فائز فرمایا، کو مانتے ہیں۔ آپ کے بعد مدعی نبوت کو کافر، کاذب، دجال، ملعون اور دائرہ اسلام سے خارج مانتے ہیں، اگرچہ وہ مدعی نبوت ہمارے والد صدیق حسن دیندار چند بسیور ہی کیوں نہ ہوں۔ ہم قرآن کریم کو اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب مانتے ہیں۔ ہم قرآن کریم میں کسی قسم کی تحریف کرنے والے اور تمام ادیان باطلہ جو اسلام سے متصادم ہیں، مثلا قادیانی، مرزائی، لاہوری، منکرین حدیث، بہائی، ذکری وغیرہ، ان سب کو خارج اسلام سمجھتے ہیں۔ نیز جو شخص کسی بھی متنبی کو مسلمان، اور متنبی بمعنی نبوت کا مدعی کو مسلمان اور مصلح سمجھتا ہو، وہ بھی کافر اور خارج از اسلام ہے۔ ہمارے والد سید صدیق حسین المعروف بالصدیق دیندار چند بسیور کی وفات کے بعد ان کی تصانیف، مثلا خادم خاتم النبیین، دعوت اللہ اور مہر نبوت وغیرہ میں جو کفریہ کلمات موجود ہیں اور جن کی بنا پر مقتدر علماء کرام نے ان کی تکفیر کا فتویٰ صادر کیا ہے، ہم ان کے تمام کفریہ کلمات و عقائد سے مکمل طور پر برات کا اعلان کرتے ہیں۔ ہم متحدہ اسلامی کونسل کے قابل قدر قائدین، مردان کی انتظامیہ اور علماء کرام کے بے حد ممنون ہیں کہ انہوں نے اس مسئلہ کو حل کرنے میں بھرپور کردار ادا کیا۔ اللہ تعالیٰ تمام احباب کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ آگے انہوں نے دستخط کیے، اس کے جو 6-7 بیٹے ہیں، انہوں نے سید محمود الحسن اور باچا، ڈاکٹر محمد فاروق، سید ضیاء الحسن، حافظ حسین احمد، اس طرح یہ جاوید باچا، خالد محمود ایڈوکیٹ وغیرہ، تو وہاں کے مقامی علماء، اور پھر نیچے اسٹینٹ کمشنر جو مہتاب خان ہے غالباً، اس کی بھی نیچے مہر لگی ہے کہ اس شخص نے باقاعدہ اپنے دفتر میں ان سے یہ تحریری معاہدہ لیا کہ تم اپنے باپ کے عقائد کو واضح کرو، اور انہوں نے وہاں پر اپنے باپ کے کفریہ ہونے کا اقرار کیا اور باقاعدہ ان عقائد سے اعلان برات کیا۔ اب یہ تحریر ہمیں ہمارے مردان کے دوست مفتی محمد ندیم صاحب دامت برکاتہم کی وساطت سے ملی، اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ خاتم النبیین یہ کتاب بھی مفتی محمد ندیم صاحب کے پاس مردان میں موجود ہے۔ تو میرا عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ان کے وہ عقائد ہیں، یہ وہ صدیق ہے جس کی اولاد نے اپنے باپ کو باقاعدہ کافر کہہ کر اس سے اعلان برات کیا۔ اب ان کا یہ اعلان برات کرنا یہ حقیقت پر مبنی تھا یا تقیہ پر مبنی ہے؟ اس کی 2001 کے معاہدے کے بعد 2009 سے انہوں نے پھر وہاں پر اپنی دوبارہ مشنری اپنا وہ نظم پھر ترتیب دے لیا ہے، اور دوبارہ سے امت کے عقائد پر حملہ آور ہیں۔ مسلمانوں کو چاہیے جس طرح فتنہ قادیانیت کے بارے میں حساس ہیں اور فتنہ قادیانیت سے عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کو اپنے ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں، تو ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے در اقدس کی چوکیداری کرتے ہوئے کسی بھی چور اور ڈاکو سے غافل نہیں رہنا۔ جو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر حملہ آور ہو، ہم نے اس سے محمد عربی کے منصب کا بھرپور دفاع کرنا ہے اور امت کے عقائد کا تحفظ کرنا ہے۔ یہ صدیق دیندار
یہ اس کا جو دانے دار مذہب ہے یہ قادیانیت کا ہی اگلا ورژن ہے، بلکہ ان سے بھی بعض خباستوں میں قادیانیوں کے لیے کوئی جتنی بھی یعنی ان میں مذہب میں قباحتیں اور خباستیں پائی جاتی ہیں، اس صدیق چند دیندار میں ان سے کئی گنا بڑھ کر خباستیں موجود ہیں، جن کی تفصیل اپنے اپنے مقام پر آئے گی۔ تو آج ان کا جماعتی تعارف تھا کہ یہ 3 جماعتوں کی شکل میں ہندوستان پاکستان میں کام کر رہے ہیں، مدینہ منورہ میں بھی، سعودی عرب کے اندر بھی یہ کام کر رہے ہیں۔ جہاں کہیں بھی آپ کو صدیق دیندار کے نام پہ یا دیندار انجمن کے نام پہ جتنے بھی اچھے اخلاق سے اور جتنی بھی تہذیب سے آپ کو دعوت دیں، آپ فوراً چکنے ہو جائیں کہ یہ وہ شخص ہیں جو تمہیں تمہارے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے توڑ کر ایک ایسے جو یعنی شخص کے طرف آپ کو لے کر جا رہے ہیں جس کے کئی دعوے ہیں، اور جو کبھی ہندوؤں کا اوتار بنتا ہے، مسلمانوں میں نبوت کا مدعی ہے، شیعوں میں مہدویت کا مدعی ہے، اور سکھوں میں کسی گرو ہونے کا مدعی ہے۔ تو گویا کہ وہ ملغوبہ بین المذاہب ہے، ملغوبۃ المذاہب جو نظریات رکھنے والا شخص ہے، اور اسلام سے اس شخص کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ بقیہ وحدت نظریہ، وحدت ادیان، اس کے کیا فائدے ہیں، کیا نقصانات ہیں، اور اس پر کس طرح برصغیر پاک و ہند میں محنتیں ہو رہی ہیں، اور کون کون سے وہ یعنی ہرکارے اور سہولت کار ہیں جو اس کفریہ نظریے کو امت مسلمہ میں تقسیم کر رہے ہیں، امت مسلمہ کے ذہنوں میں ڈال رہے ہیں۔ اس پر انشاءاللہ اگلے نشست میں گفتگو ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔